نواز شریف کی صحت، مریم نواز اور شہباز گل کا متضاد موقف۔ مریم نواز کہتی ہیں نواز شریف کے گردوں کا مرض تیسرے درجے تک پہنچ گیا، نواز شریف کے ٹیسٹ کا نتیجہ ٹھیک نہیں آیا، جبکہ شہباز گل کا کہنا ہے کہ مریم کا پروپیگنڈا غلط ہے، نواز شریف کی رپورٹ بالکل ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف پانی زیادہ استعمال کریں، گوشت اور انڈے کم کھائیں۔ پیپلز پارٹی کا بلاول بھٹو کے ٹرین مارچ کے شیڈیول کا اعلان، کارواں بھٹو 26 مارچ کو کراچی سے لاڑکانہ کے لیے روانہ ہوگا۔ نثار کھوڑو کہتے ہیں شیخ رشید ہماری ٹرین روک کر دکھائیں، پھر انہیں بتائیں گے۔ قائم علی شاہ بولے پیپلز پارٹی کے خلاف انتقامی کاروائیاں نئی بات نہیں۔ سردار یار محمد رند وزیر اعظم کے معاون خصوصی مقرر، وزیر اعظم کی منظوری کے بعد کابینہ ڈویژن سے نوٹیفیکیشن جاری، یار محمد بلوچستان سے متعلق آبی وسائل اور پیٹرولیم کے معاملات دیکھیں گے۔ مفتی تقی عثمانی کو بچاتے ہوئے پولیس اہلکار نے اپنی جان قربان کر دی، شہید فاروق کے 7 بچوں میں سے 3 بصارت سے محروم ہیں۔ فاروق ماں باپ اور بیوہ بہن کے 5 بچوں کا بھی واحد سہارا تھا۔ وزیر اعلی سندھ کی شہید کے 3 بچوں کا علاج کرانے کی یقین دہانی۔ مروٹ میں بہاولپور روڈ پر گدھا گاڑی اور موٹر سائیکل میں تصادم، حادثے میں نوجوان اور اس کی والدہ جاں بحق۔ اٹک میں ریسکیو 1122 کی کمیونٹی ٹیم نے رشید میموریل ہسپتال میں بیسک لائف سپورٹ کی ٹریننگ کرائی، ٹریننگ میں 40 اسپیشلسٹ ڈاکٹر بشیر احمد خان، سینئر گائناکالوجسٹ ڈاکٹر سدرا آصف، ایڈمن آفیسر شیر خان اور نرسنگ سٹاف نے شرکت کی، جبکہ کلین اینڈ گرین پروگرام کے تحت ریسکیو 1122 حضروں کے عملے نے بھی ہفتہ صفائی منایا۔ اس سلسلے میں ریسکیو اسٹیشن حضروں کے باہر اہلکاروں نے جھاڑو لگا کر لوگوں میں صفائی کا شعور اجاگر کیا۔ چشتیاں کے علاقے اسلام نگر میں تیز رفتار موٹر سائیکل اور ٹریکٹر ٹرالی میں تصادم کے نتیجے میں ایک شخص جاں بحق، ایک شدید زخمی۔ ریسکیو اہلکار نے زخمی کو تشویشناک حالت میں ٹی ایچ کیو ہسپتال منتقل کر دیا۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.todaynewshd.tv۔ آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں۔